बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अल्लमनल बयान व अंज़ल हिदायतना अल कुरआन व अकरमना बिनिअमतिल लिसान वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन सय्यिदिल इंस वल जान व अला आलिहि व अस्हाबिहि इला यौमिल क़ियाम, अम्मा बाद। हज़रात, मैं बड़ी हिम्मत के साथ बहुत बड़ी जुर्रत करने के इरादे से इस वक्त आपसे मुखातिब हूँ। मेरा खिताब इस वक्त उन तमाम अहले ज़ुबान से है, उन तमाम बोलने वाले हजरात से है, उन तमाम कलाम करने वाले, तकरीर करने वाले, खिताब करने वाले हजरात से है जो मिंबरों पर और ख़ास तौर पर जो सोशल मीडिया के प्लेटफार्मों पर उम्मत से खिताब कर रहे हैं। उनकी खिदमत में चंद दर्दमंदाना और तिफलाना और तालिब इल्माना गुजारिशात हैं। हजरात, हम सब जानते हैं इस वक्त उम्मत मुस्लिमा किस दर्दनाक सूरत हाल से गुजर रही है। उम्मत मुस्लिमा की ईमानी हालत क्या है, उम्मत मुस्लिमा की आमाल की हालत क्या है, उम्मत मुस्लिमा की अखलाकी हालत क्या है, उम्मत मुस्लिमा की इक्तसादी हालत क्या है, और उम्मत मुस्लिमा की तहजीबी हालत क्या है, और उम्मत मुस्लिमा के मुख्तलिफ इलाकों के मुख्तलिफ एतबार से सियासी हालात क्या हैं। उम्मत मुस्लिमा किस तरह से रूबा जवाल और रूबा पस्ती है, ये सारी सूरत हाल हम सब के सामने है। दीनी एतबार से भी और दुनियावी एतबार से भी किस तरह से उम्मत मुस्लिमा का हर तबका दीनी एतबार से भी मुसलसल पस्ती की तरफ है और दुनियावी एतबार से भी मुसलसल पस्ती की तरफ है। खास तौर पर उम्मत मुस्लिमा की नई नस्ल जिस सूरत हाल का सामना कर रही है, उस सूरत हाल के नतीजे में उनका ईमान, उनका अखलाक, उनका किरदार, उनकी सीरत महफूज रहना और इस्लामी खतूत पर बरकरार रहना बेइंतहा मुश्किल है। वो तरह तरह के खदशात और इंतशार फिक्री का शिकार, बल्कि खतरात यहाँ तक हैं कि अपनी ईमान से ही मुतजलजल होकर के वो किसी और रुख पर न चले जाएं, और अगर ईमान बचाने में कामयाब हो जाएं तो कम से कम इल्हाद के असरात, इल्हाद के संगीन तरीन असरात उनके कल्ब व दिमाग को मुतासिर किए बगैर नहीं रहते। बल्कि बेशुमार बच्चों का हाल ये है कि वो जबान पर तो कुछ नहीं लाते हैं, लेकिन अंदर उनकी हालत इंतहाई नागुफ्ता भी है। इस सिलसिले में नौजवान लड़कों के साथ हमारी बेटियों की जो दर्दनाक हालत है वह सब हम सब के सामने है। किरदार के एतबार से जो सूरत हाल है वो सब हम सब के सामने है। जितने हालात हैं हम सब के सामने, उससे ज्यादा बदतर हालत वो है जो पर्दों के पीछे है। किरदार के एतबार से खुसूसन जवानी की जिंदगी में जो खराबियां होती हैं, वो तमाम खराबियां कुछ तो हमारे सामने हैं, बहुत कुछ वो है जो पर्दों के पीछे छुपी हुई है। हजरात, इस ऐसी सूरत हाल में जब हम उम्मत को खिताब करने के लिए बैठे, चाहे मस्जिद के मेंबर पर, चाहे जलसों के स्टेज पर, और चाहे सोशल मीडिया के किसी प्लेटफॉर्म से, तो आप ये समझें पहले कि उम्मत को किन किन मौज़ूआत की इसकी जरूरत है। मैं बड़ी दर्दमंदी के साथ ये दरख्वास्त करना चाहूंगा, उन तमाम मौज़ूआत को अवॉइड कर दें जो मौज़ूआत सिर्फ डिस्कशन की चीज तो हैं, लेकिन आज की उम्मत की जरूरत नहीं है। हमारे वो असलाफ जो गुजर चुके हैं, चाहे वो सहाबा हों, चाहे वो ताबईन हों, चाहे वो तबे ताबीन हो, चाहे वो मुतकल्लिमीन हो, चाहे वो औलिया हो, चाहे वो फुक़हा हो, चाहे वो मुजाहिदीन हो, जो भी तबके हैं वो तबके गुजर चुके हैं। अब उनको इसलिए मौजूद बहस बनाना कि उससे दूसरों को नीचा दिखाया जाए, और एक कुछ उनके मुतालिक कहता है, दूसरा कुछ कहता है, और इसी को हम अपने मौजू बनाए हुए हैं। याद रखें, तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत वालिहा मक्तसबत। सहाबा जा चुके हैं, उन्होंने अपनी जिंदगियों में जो कारनामे अंजाम दिए, उन कारनामों पर उनको अल्लाह की तरफ से जो इनाम मिलने वाला है वो उनको मिल चुका होगा। गुजरी हुई उम्मत में से जिस शख्स से जो कोताही हुई होगी, उस कोताही पर अल्लाह की तरफ से अगर कोई सजा मिलने वाली है वो सजा उसको मिलेगी, और अल्लाह की तरफ से उसको माफी मिलने वाली है वो माफी मिल चुकी होगी। इस वक्त हम उसको मौजूद बहस बना करके न अपने दीन को कोई नफा पहुंचाते हैं, न आज की उम्मत मुस्लिमा के लिए कोई नफा की चीज है। इसलिए हजरात, मौजू का इंतखाब करते हुए बार बार इस बात को सोचें कि इस चीज का नफा आज के सुनने वाले मुसलमान को कुछ है या नहीं। क्या अल्लाह ताला शानू हमसे और आज के मुसलमानों से पूछेंगे इसके मुतालिक जो हम मौजू बहस बनाए हुए हैं। लिहाजा मौजू का इंतखाब करते हुए आज के सामीन की रियायत करना बेइंतहा जरूरी है। वो टीचर जो क्लासरूम में आकर अपना लेसन, अपना सब्जेक्ट पढ़ाने के बजाय गुड स्टोरी बच्चों को सुना करके बच्चों को खुश कर देता है, और बच्चों को नहीं समझ में आता है कि उस टीचर ने हमारा हक मारा है, दर हकीकत वो टीचर नहीं, वो जालिम है जिसने बच्चों का हक मारा, क्योंकि उसने गुड स्टोरी सुनाकर बच्चों को खुश तो कर दिया,
مگر جن بچوں کی ضرورت تھی اس ضرورت کو اس نے ضائع کر دیا۔ وہ امام، وہ خطیب، وہ مقرر، وہ بولنے والا شخص جو امت کو وہ چیز سنا رہا ہے جس چیز کی امت کو ضرورت ہی نہیں ہے، چاہے وہ اپنی ذات کے اعتبار سے کتنا ہی علمی موضوع ہو، چاہے کتنا ہی قیمتی مواد کیوں نہ پیش کرے، لیکن وہ چیز بیان ہو رہی ہے جس سے امت کو کوئی نفع نہیں ہے، تو یہ سامنے سننے والوں کا گویا حق مار رہا ہے۔ اس لیے حضرات، جو حضرات بھی سوشل میڈیا پر گفتگو کرتے ہیں وہ ہمیشہ مثبت گفتگو کریں، مفید گفتگو کریں، اس طرح کی مثبت و مفید جس سے امت کی تعمیری فکر کا کام ہو، امت کا ایمان بچے، امت کا اعمال پر کھڑی ہو، امت کو اپنی دین اسلام کے حق ہونے کا اعتماد پیدا ہو جائے، امت کے اندر داعیانہ اسپرٹ پیدا ہو جائے، امت کے سامنے اسلام پر جو باہر سے آنے والے اعتراضات ہیں ان اعتراضات کے جوابات آج کے نوجوان نسل کو سکھائے جائیں، سنائے جائیں، اور جو غیر ان کی طرف سے سوالات آتے ہیں اسلام اس طرح سے بنا کر کے پیش کیا جائے کہ وہ اسلام ان کو سوٹیبل لگے، ان کو لگے کہ اسلام تو ہم کو اپنانے کی چیز ہے، نہ کہ کوئی ڈسکشن کی چیز ہے یا کوئی مناظرے کی چیز ہے۔ تو حضرات، ہمارے بے شمار بھائی، اللہ نے ان کو صلاحیتیں دی ہیں بولنے کی، اللہ نے ان کو صلاحیتیں دی ہیں مواد جمع کرنے کی، اللہ نے ان کو سورس عطا کیے ہیں، تو اپنے اس مواد کا صحیح استعمال کریں، اس صلاحیت کا صحیح استعمال کریں، تخریبی کے بجائے تعمیری اور منفی کے بجائے مثبت کردار اختیار کریں، موضوعات کا انتخاب صحیح کریں، مواد صحیح جمع کریں، میٹھے انداز میں گفتگو کریں، مثبت انداز میں گفتگو کریں، اور اس سلسلے میں ہمارے لیے رہنمائی ہے اللہ جل شانہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب فرعون کے دربار میں بھیج رہے ہیں تو دیکھ لیجئے موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ بڑا داعی اس وقت کوئی نہیں تھا اور فرعون سے زیادہ مخالف کوئی نہیں تھا، تو اللہ جل شانہ اپنے نبی سے فرما رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے قولا لہ قولا لینا، اس کے بعد جا کر کے نرم انداز میں گفتگو کرنا۔ بس یہ ہمارے لیے میسج ہے کہ ہر بولنے والے کو چاہیے کہ وہ جب بولے تو کتنے پیارے اور میٹھے اور مثبت انداز میں گفتگو کرے، ایک اصول۔ دوسرا اصول، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب صحابہ کرام میں سے خاص طور پر حضرت ابو موسیٰ اشعری اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن گورنر بنا کے بھیجا تھا، تو آپ نے فرمایا تھا یسرا ولا تعسرا وبشرا ولا تنفرا، یعنی میرا دین اس طرح سے پیش کرنا کہ لوگوں کو وہ دین پسند آنے لگے، اور میرا دین اس طرح سے پیش مت کرنا کہ لوگوں کو دین سے نفرت ہو، اور اس طرح سے گفتگو مت کرنا کہ لوگ دین کو بوجھ سمجھنے لگے۔ تو بس یہاں سے میسج آتا ہے ہر اس بولنے والے کو جس کو اللہ نے بولنے کی صلاحیت عطا فرمائی ہے، وہ شکر کریں اللہ نے ہم کو بولنے کی صلاحیت عطا فرمائی اور ہماری زبان دین بولنے کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ خدا نہ خواستہ یہ کسی دوسرے مخرب اخلاق کام کے لیے استعمال ہوتی، گانوں کے لیے استعمال ہوتی، ڈراموں کے لیے استعمال ہوتی، یا کسی اور غلط چیز کے لیے آپ کی زبان استعمال ہوتی تو ذرا المیہ تھا۔ تو قوت کلام اللہ نے عطا فرمائی، اس قوت کلام کا مثبت استعمال فرمائیں، موضوعات کا انتخاب خاص طور پر موضوعات کا انتخاب۔ اس وقت سوشل میڈیا پر دینی پلیٹ فارم جو بھی دیکھیں گے وہاں ٹکراؤ ہیں اور ان موضوعات پر گفتگو ہیں جن موضوعات کا آج کے مسلمانوں کو کوئی نفع ہونے والا نہیں ہے، جن شخصیات کو کوئی آدمی تعریف کر کے بلندیوں پر پہنچا رہا ہے اور اس شخصیت کو کوئی دوسرا انسان اس کی تنقید کر کے پستیوں میں پہنچا رہا ہے، یاد رکھیں ہمارے بلند کرنے سے کوئی بلند نہیں ہوگا اور ہمارے پست کرنے سے کوئی پست نہیں ہوگا۔ جو اللہ کے ہاں مرحوم و مغفور ہے، ہم اس پر لعنتیں کریں تو وہ پھر بھی مرحوم و مغفور ہوگا، اور اگر خدا نہ خواستہ کسی پر اللہ کے ہاں ناراضگی برسی ہوئی ہو تو ہم کتنے اس کے اونچے القاب سے یاد کریں گے، ہمارا اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ وہ تاریخ جو گزر چکی ہے اس تاریخ کو آج موضوع بحث بنا کر آج کے ذہن کو پراگندہ کرنا کوئی مفید کام نہیں ہے۔ اللہ کرے اس عاجزانہ اور طالب علمانہ گفتگو میں جو پیغام پیش کیا جا رہا ہے اس کو ایک دردمانہ درخواست کے طور پر قبول کیا جائے اور اس کو توجہ کے ساتھ سنا جائے، اور پھر اپنے قوت کلام کو مثبت سے مثبت، مفید سے مفید، داعیانہ، حکیمانہ، مدبرانہ انداز سے اختیار کیا جائے، اور اس کے لیے نمونہ ہمارے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ داعیانہ مزاج اور داعیانہ کردار ہے۔ اللہ کرے ہمارے بولنے والوں کو یہ مزاج نصیب ہو کہ موضوع کا انتخاب کرتے ہوئے
1000 بار سوچیں موضوع مفید ہے یا مضر ہے، افادیت اس کی دنیا و آخرت میں ہے یا نہیں ہے، اور جو موضوع منتخب ہو جائیں اس کے لیے بہتر سے بہتر مواد جمع کرنا نصیب ہو، اور پھر جب مواد ملے تو اس کو میٹھے انداز میں، پر اثر انداز میں، پر تاثیر انداز میں پیش کرنے کا سلیقہ نصیب ہو، اور پھر اس کے برگبار اللہ تعالیٰ شانہ ثمرات و اثرات اللہ تعالیٰ شانہ امت کے اندر پیدا فرمائیں، اور ہمارا کلام اسلام کے متعلق پھیلنے والی غلط فہمیوں کی ازالے کا ذریعہ ہو۔ میں ختم کرتے ہوئے اتنی بات عرض کروں گا، وصل کے اسباب پیدا ہوں تیری تقریر سے، دیکھ کوئی دل نہ دکھ جائے تیری تحریر سے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔